اس میں کوئی پاکستانی فوج کا قصور نہیں تھا. قصور اس حکمران کا تھا جس نے امریکہ کے کہنے پہ پاکستان کی فوج کو بھیجا قبائلی علاقے میں. ہماری فوج کو ہمارے جوان بھی شہید ہوئے اور ہمارے قبائلی علاقے کے لوگوں کو جن مشکلات کا سامنا پڑا, میں پھر سے کہتا ہوں بہت کم لوگوں کو پتا چلا. قبائلی علاقے کے باہر لوگوں کو نہیں سمجھ آئی کیا ہو رہا تھا. آئی ڈی بیز جب یہ جنگ شروع ہوئی دہشت گردی کے خلاف, تو میں وہ واحد پاکستان کا سیاستدان تھا جس نے سارے قبائلی علاقے کے علاقوں میں پھیرا بھی تھا, قبائلی علاقے کو جانتا بھی تھا. لہذا میں نے بار بار کہا کہ پاکستان کی فوج کو امریکہ کے کہنے پہ قبائلی علاقے میں نہ بھیجا جائے. میں نے اس لیے کہا کیونکہ قبائلی علاقے کے لوگ وہی ہماری فوج تھی. قبائلی علاقے کے لوگ ہماری فوج تھی. لیکن بدقسمتی کہ جو اس وقت کا حکمران تھا اس کو پتا ہی نہیں تھا قبائلی علاقے کا, نہ اس کو پتا تھا قبائلی علاقے کی روایتوں کا, نہ اس کو قبائلی علاقے کی تاریخ کا پتا تھا. لہذا جو ہمارے قبائلی علاقے میں ہوا, زیادہ تر لوگوں کو قبائلی علاقے کے باہر نہیں پتا چلا کہ کس طرح کی تباہی مچی ہمارے قبائلی علاقے پہ. اور میں مسلسل بولتا رہا اس کے خلاف.